मिनल लजीना लोगों में से फर्राकू जिन सब ने टुकड़े टुकड़े कर दिया दीनहुम अपने दीन को वकानु शियान और हो गए ग्रोह ग्रोह कि पागल हुसैन यानी कि तेरी औकात क्या है, तू है क्या कि नवासे रसूल के बारे में तू पागल हुसैन जो कहता है। तो पागल था हुसैन जो तो पागल था हुसैन जो सर والذين آمنوا أشد حبا لله औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अमनतु बिल्लाहि व रसूलिही हुवल अव्वलु वल आखिरु वल ज़ाहिरु वल बातिनु व हुवा अला कुल्ली शैइन अलीम। काला अल्लाह अज़्ज़ व जल फी सूरह रूम मिनल लज़ीना फर्रकू दीनहुम व कानू शियान कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फारिहून। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मौजूद नाज़रीन, भाइयों बहनों बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सिलसिला दज्जाली फितनों के हवाले से और उन लोगों के हवाले से जो कि गुमराही की दावत दे रहे हैं और लोगों को गुमराह कर रहे हैं, और जो अल्लाह अज़्ज़ व जल और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है उससे लोगों को एक अलहदा ही रास्ते पर लेकर जा रहे हैं। तो उस सिलसिले में मैं वीडियोस बनाता हूँ, लोगों को ऐसे जितने भी फितने हैं उनको एक्सपोज कर रहा हूँ। तो देखें, पहली बात तो अभी कुछ वीडियोस मैंने हसन अल्लाह यारी की जो थी, काफ़ी उसके झूठ जो हैं, काफ़ी सारी चीज़ें उसको एक्सपोज किया। तो कैसे वो अल्लाह का मुनकिर है, यानी कि वो अल्लाह को उसने यहाँ तक कह दिया कि तुम्हारा रब जो है वो और है, हमारा रब और है। और इसी तरह कुरान का मुनकिर है। फिर किस तरह वो शिया किताबों को सुन्नी किताबें बताकर जो है वहाँ से दलाइल देता है और लोगों को गुमराह करता है। और इसी तरह फिर मैंने आरिफ अलवी की वीडियोस डाली, और इसके बाद फिर शहनशाह नकवी जो कि कुरान की आयतों के मतलब ही चेंज कर करके, जैसे उसने मातम वाली साबित की थी जी, मातम इससे इस आयत से मातम साबित होता है, वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो सूरह यूसुफ है उसके अंदर से। इसी तरह याली मदद कुरान की एक आयत का उसका भी तर्जमा तब्दील करके उसने याली मदद को प्रूव किया। तो मैंने वो दोनों एक्सपोज किए, ठीक है, और उसका जो मकरू चेहरा था आपको दिखाया कि किस तरह वो लोगों को गुमराह कर रहा है, किस तरह वो लोगों के साथ, लोगों के ईमान के साथ खेल रहा है, लोगों को जो है वो गलत कुरान ही के बारे में गलत जो है वो लोगों को बता रहा है। तो इसी तरह देखें, मैंने शुरू में सूरह रूम की आयत 32 की मैंने तिलावत की, तो उसको मैं ज़रा थोड़ा सा आपको एक दफ़ा बता दूं, आप मतलब मीन के उसको एक दफ़ा सुन लें, उसका तर्जमा सुन लें। मिनल लजीना लोगों में से फर्राकू जिन सब ने टुकड़े टुकड़े कर दिया दीनहुम अपने दीन को वकानु शियान और हो गए ग्रोह ग्रोह कुल्लू हिज़्बिम हर ग्रोह बिमा लदैहिम उस पर जो उनके पास है फारिहून खुश है। तो आप देखें कि इसका तर्जमा आपको एक बात समझ आ गई होगी कि आज जितने भी ये मसालिक बन चुके हैं, खैर शिया तो एक मजहब है अलहदा से ही ना, और ये सबाइयत की पैदावार है, और ये तो एक यहूदियत की पैदावार है, इसको तो मैं मसलिक भी नहीं गिनता ना। अच्छा, बाकी जो मसालिक हैं जैसे देवबंदी, ये अहले हदीस, ये बरेलवी, ये जितने भी एक मसालिक इस टाइम यानी के हैं, तो आप देखेंगे ये भी गलत है। कुरान की रूह से अल्लाह ताला ने वाज़े फरमा दिया कि जिन सब ने टुकड़े टुकड़े कर दिया अपने दीन को और ग्रोहों में बट गए, और हर ग्रोह जो उसके पास उस पर खुश है। क्या आज ऐसा दौर नहीं है? देवबंदी बरेलवी को बुरा कहता है, बरेलवी जो है वो देवबंदी को बुरा कहता है, अहले हदीस जो है वो इन दोनों को बुरा कहता है, ठीक है। इसी तरह और जितने फिरके हैं जो नक्शबंदी हैं वो उनका अलग ही एक सिस्टम है। तो बताने का मकसद ये है कि पहली बात तो इस्लाम में फिरकाबाजी है ही नहीं, क्योंकि डेफिनेटली जब आप अपने मसालिक की तरफ जाएंगे और अपने मसालिक के और अपने मसलिक से मुंसलिक होके आपका जहन जो होगा ना वो आपके मसलिक तक ही रहेगा, ठीक है, उससे बाहर नहीं निकलेगा। तो आज एक वीडियो मेरी नजर से गुजरी कि मौलाना तारिक जमील, इसकी पिछली दफा भी मैं एक वीडियो जो है डाल चुका हूं जिसमें इसने इतना बड़ा कुफरिया बयान अल्लाह पे इसने बुतान लगाया था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा अल्लाह ने पढ़ाया, और फिर मुफ्ती मसूद ने उसकी तायीद की थी कि उसने कौन सी गुस्ताखी होगी, नौज़ बिल्लाह माज़अल्लाह। तो आज एक और वीडियो मौलाना तारिक जमील की गुजरी। मौलाना तारिक जमील के बारे में इंशाल्लाह मैं आपको आस्ता आस्ता इसकी मैं आपको इसका भी असल चेहरा आपको दिखाऊंगा कि ये भी एक, अल्लाह माफ करे, लोग नजर क्या आते हैं सामने से और अंदर से क्या होते हैं, ये इंशाल्लाह ज़ोजल ये भी मैं एक्सपोज करूंगा। अभी जो वीडियो मेरे सामने से गुजरी, तो आप ये देखें, ये वो बदबख्त इंसान है कि जिसने आप अगर इसकी वीडियोस उठा लें, आप देखें, अभी आज एक वीडियो मेरे सामने से गुजरी जिस तरह इसने कि ये जिसे कहते हैं ना कि जोश खताबत में
اس کو تمیز ہی نہیں رہتی اس کو، اور پھر یہ معاذ اللہ نعوذ باللہ کا لفظ استعمال نہیں کرتا. بھائی نعوذ باللہ تو الفاظ کس طرح کے استعمال کر رہا ہے. ایک ویڈیو ہے جو کہ ابھی آپ کے سامنے چلے گی، آپ دیکھیے اس ویڈیو کو. یہ پہلے میں ویڈیو چلاتا ہوں، آپ اس کو دیکھیں، پھر اس کے بعد میں بات کرتا ہوں. یہ ویڈیو دیکھیں. حسین جو تو پاگل تھا، حسین جو تو پاگل تھا، حسین جو سر نیزے پہ چڑھا دیا. دیوانی تھی آل رسول، دیوانے تھے، انہوں نے ویاڑی والوں سے سیکھا ہی نا. اے ہے بڑے کملے نکلے اہل بیت، اے ہے بڑے کملے نکلے اہل بیت. پاگل تھے نیزوں پہ سر چڑھ گئے، پاگل تھے نیزوں پہ سر چڑھ گئے. 2 سال کا معصوم بچے کا سر بھی نیزے پہ چڑھا ہوا ہے. یہ کون ہے؟ یہ عبداللہ بن حسین ہے. اور آج حسین کا سر کٹا ہوا ابن زیاد کے سامنے ہے، اس کے ہاتھ میں چھڑی ہے اور یوں منہ پہ مار رہا تھا، ایسے ایسے مار رہا تھا. یہاں وہ ہونٹوں پہ چھڑی لگتی تھی، ایسے ہونٹوں پہ آ کر لگتی تھی. کیسا پاگل تھا حسین، کیسا پاگل تھا حسین جو ویاڑی والوں سے سبق ہی نہ سیکھا اور ساری اولاد ذبح کروا دی. پاکستان والوں سے سبق ہی نہ سیکھا، آج کے عاشقوں سے سبق ہی نہ سیکھا اور ساری نسل کٹوا. دیکھیں اب آپ نے جیسا کہ یہ ویڈیو دیکھی کہ اب نعوذ باللہ معاذ اللہ نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات کر رہا ہے پاگل حسین. آپ بات کو سمجھیں کہ پاگل حسین یعنی کہ تیری اوقات کیا ہے، تو ہے کیا کہ نواسہ رسول کے بارے میں تو پاگل حسین کہہ رہا ہے، تو لاڈ کر رہا ہے، مجمع میں بیٹھا ہے، تو کر کیا رہا ہے؟ پھر دیوانی ہے اہل بیت، پھر فلاں ہے، پھر وہ پاگل تھا حسین. مطلب نعوذ باللہ معاذ اللہ. یار بندہ اگر فور ایگزامپل کوئی ایک مثال دیتا ہے تو اس ٹائم وہ اس مثال کو کسی اور سے ریلیٹ کر کے دیتا ہے اور نعوذ باللہ معاذ اللہ کہتا ہے. اس بندے نے تو کبھی اپنے کفریہ بیان کی معافی تک نہیں مانگی. یہ وہ انسان بدبخت انسان ہے جس کا نام مولانا طارق جمیل ہے، ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ بار بار یعنی کہ پاگل حسین نعوذ باللہ معاذ اللہ. یار خدا کا خوف کہو. ویسے تم لوگوں کو مطلب دعوتیں دیتے ہو اور وہاں بیٹھ کے تم اپنے قصے سناتے ہو، اور قصے سنانے میں تم اتنا آگے نکل جاتے ہو کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ تم یعنی کہ ایسے ایسے الفاظ بول جاتے ہو، کفریہ بیان بول جاتے ہو. یار وہ نواسہ رسول ہیں، وہ امام حسین ہیں، وہ نواسہ رسول ہیں. انہوں نے اپنی گردن کٹوا دی، حق کے خاطر گردن کٹوا دی. اور تم بات کرتے ہو کہ وہ پاگل حسین تھا جس نے گردن کٹوا دی، پاگل حسین. نعوذ باللہ معاذ اللہ، نعوذ باللہ معاذ اللہ، استغفر اللہ. تو یہ وہ چہرے ہیں، یہ وہ الفاظ ہیں. مجھے تو آڈینس جو بیٹھی ہوئی تھی جو اس کو سن رہی ہوتی ہے، کیا اس میں سے بھی کسی کی جرت نہیں تھی کہ وہ الفاظ بول سکتے کہ مولانا صاحب کچھ اپنی زبان کو ہی سکون دے لے، کچھ اپنی زبان کا خیال رکھیں کہ آپ کہہ کس کے بارے میں رہے ہیں. آپ نواسہ رسول کے بارے میں کہہ رہے ہیں. اس کی ایک اور ویڈیو انشاءاللہ اس پہ میں بناؤں گا جس پہ اس نے میوزک کے اوپر بنا دیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گانا گائیں گے جنت میں نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو گانا سنائیں گے. تو یہ وہ منکر انسان ہے جس کو پتہ ہی نہیں ہے جوش خطابت میں کیا بول رہا ہے اور اپنی طرف سے بول رہا ہے. کوئی روایت نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، کچھ کہنے والا نہیں. یار حد ہوتی ہے. اور اس کے فالوورز کو تو میں کہتا ہوں کہ سلوٹ ہے میرا. یہ تو کہانی وہیں آتی جا رہی ہے. وہ شیعہ مذہب بن گیا، ٹھیک ہے، وہ شیعہ مذہب بن گیا، لیکن کیا ہے کفر کی طرف وہ بھی ہے، تو کفر کی طرف تو بھی لے کے جا رہا ہے. تو نواسہ رسول کو پاگل کہہ رہا ہے. یار کوئی انسان ہے یا جانور ہے؟ کیا ہے؟ کون سا یہ کیا ہے مولانا طارق جمیل؟ مجھے تو اس کے فالوور پہ حیرانی ہوتی ہے کہ وہ جو وہاں بیٹھے سن رہے ہیں کہ ان کے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کو، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر تھی، ان کے بیٹے کو، وہ حسین جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن کو اتنا پیار کرتے تھے کہ اس کی شدت کا اندازہ آپ کو بتایا نہیں جا سکتا، اس کے بارے میں کہہ رہا ہے پاگل حسین. تو خدارا ان فتنوں سے بچیں. یہ صرف کہانیاں سنا سکتے ہیں. شخصیت پرستی ہمارا دین نہیں ہے. اگر شخصیت پرستی پہ ہی دین ہے تو پھر تو مطلب نعوذ باللہ معاذ اللہ پھر تو ہم کسی بھی انسان کو شخصیت بنا کے اسی کے قصے سنتے رہے، اسی کی کہانیاں سنتے رہے، جیسا کہ ہوتا رہا ہے برِ صغیر پاک و ہند میں، ٹھیک ہے نا. تو شخصیت پرستی کا دین نہیں ہے، واقعوں پہ دین نہیں کھڑا، ٹھیک ہے. یہاں کبھی بھی آپ دیکھ لیں مولانا طارق جمیل نے قرآن کے حوالے سے بات کی ہو، من گھڑت حدیثیں، من گھڑت جھوٹ،
فلاں بزرگ تھا، کون تھا کوئی پتہ نہیں، کوئی ریفرنس نہیں، کوئی چیز نہیں، صرف کیا جوش خرابت میں منہ کو پتہ نہیں چل رہا، یار منہ ہے لگام دو اس کو، تم کس کے بارے میں کیا بات کرو، تمہاری جرت ہے، تمہاری اوقات ہے، تم اس طرح کے الفاظ بولو، بدتمیز آدمی۔ تو برحال اللہ عز و جل ہم سب کو ہدایت دے اور اس طرح کے فتنوں سے ہمیں بچائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔